अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरुम मिन नूरिल्लाह। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जहाँ ज़िक्र हबीब होता है, जहाँ ज़िक्र हबीब होता है, खुद खुदा भी करीब होता है। ज़िक्र खुदा में बैठने वाला, ज़िक्र खुदा में बैठने वाला बंदा बड़ा खुश नसीब होता है। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। रब्बुल आलमीन आपकी और मेरे घर को खुशियों का गहवारा बनाए। रब्बे ताला आपका और मेरा खात्मा बिल खैर करे। रब्बुल आलमीन मदीना और मक्का का दीदार नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम 9वां बाब पार्ट नंबर 1 हिजरत का चौथा साल पढ़ेंगे। हिजरत का चौथा साल भी कुफार के साथ छोटी बड़ी लड़ाइयों ही में गुजरा। जंग बदर की फतह मुबीन से मुसलमानों का रौब तमाम कबाइले अरब पर बैठ गया था, इसलिए तमाम कबीले कुछ दिनों के लिए खामोश बैठ गए थे। लेकिन जंग उहद में मुसलमानों के जानी नुकसान का चर्चा हो जाने से दोबारा तमाम कबाइल दफ्तन इस्लाम और मुसलमानों को मिटाने के लिए खड़े हो गए और मजबूरन मुसलमानों को भी अपने दफा के लिए लड़ाइयों में हिस्सा लेना पड़ा। 4 हिजरी की मशहूर लड़ाइयों में से चंद ये हैं। सरैया अबू सलमा। यकम मुहर्रम 4 हिजरी को नागहां एक शख्स ने मदीना में ये खबर पहुंचाई कि तिलबा बिन खुलैद और सलमा बिन खुलैद दोनों भाई कुफ़ार का लश्कर जमा करके मदीना पर चढ़ाई करने के लिए निकल पड़े हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन ने इस लश्कर के मुकाबला में हज़रत अबू सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को 150 मुजाहिदीन के साथ रवाना फरमाया, जिसमें हज़रत अबू सब्रा और हज़रत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जैसे मोअज़्ज़िज़ मुहाजिरीन व अंसार भी थे। लेकिन कुफार को जब पता चला कि मुसलमानों का लश्कर आ रहा है तो वो लोग बहुत से ऊँट और बकरियां छोड़कर भाग गए, जिनको मुसलमान मुजाहिदीन ने माले गनीमत बना लिया और लड़ाई की नौबत ही नहीं आई। बाहवाला ज़रकानी, जिल्द नंबर 2, सफ़ा नंबर 62। सरैया अब्दुल्ला बिन अनीस। मुहर्रम 4 हिजरी को इत्तला मिली कि खालिद बिन सुफियान हज़ली मदीना पर हमला करने के लिए फ़ौज जमा कर रहा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके मुकाबला के लिए हज़रत अब्दुल्ला बिन अनीस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को भेज दिया। आपने मौका पाकर खालिद बिन सुफियान हज़ली को कत्ल कर दिया और इसका सर काट कर मदीना लाए और ताजदार दो आलम सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दिया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत अब्दुल्ला बिन अनीस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बहादुरी और जानबाजी से खुश होकर इनको अपना अस्सा मुबारक यानी छड़ी अता फरमाई और इरशाद फरमाया कि तुम इसी अस्सा को हाथ में लेकर जन्नत में चहल कदमी करोगे। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन ये मुबारक अस्सा मेरे पास निशानी के तौर पर रहेगा। चुनाचा इंतकाल के वक्त उन्होंने ये वसीयत फरमाई कि इस अस्सा को मेरे कफन में रख दिया जाए। बाहवाला ज़रकानी, जिल्द नंबर 2, सफ़ा नंबर 64। हादसाना रजी। अस्फान और मक्का के दरमियान एक मुकाम का नाम रजी है। यहाँ की ज़मीन 7 मुक़द्दस सहाबा कराम के खून से रंगीन है, इसीलिए यह वाक़या सरिया रजी के नाम से मशहूर है। ये दर्दनाक सानिया भी 4 हिजरी में पेश आया। इस का वाक़या ये है कि कबीला अज़लो वक़ारा के चंद आदमी बारगाह रसालत में आए और अर्ज़ किया कि हमारे कबीला वालों ने इस्लाम कबूल कर लिया है। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद सहाबा कराम को वहाँ भेज दें ताकि वो हमारी कौम को कायदो अमाल इस्लाम सिखा दें। इन लोगों की दरख्वास्त पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन ने 10 मुंतखब सहाबा को हज़रत आसिम बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मातहती में भेज दिया। जब यह मुक़द्दस काफ़िला मुकाम रजी पर पहुंचा तो गद्दार कुफ़ार ने बदअहदी की
اور قبیلہ بنو لحان کے کافروں نے 200 کی تعداد میں جمع ہو کر ان 10 مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ مسلمان اپنے بچاؤ کے لیے ایک اونچے ٹیلہ پر چڑھ گئے۔ کافروں نے تیر چلانا شروع کیا اور مسلمانوں نے ٹیلے کی بلندی سے سنگ باری کی۔ کفار نے سمجھ لیا کہ ہم ہتھیاروں سے ان مسلمانوں کو ختم نہیں کر سکتے، تو ان لوگوں نے دھوکہ دیا اور کہا کہ اے مسلمانوں، ہم تم لوگوں کو مان دیتے ہیں اور اپنی پناہ میں لیتے ہیں، اس لیے تم لوگ ٹیلے سے اتر آؤ۔ حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں کسی کافر کی پناہ میں آنا گوارا نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر خدا سے دعا مانگی کہ یا اللہ تو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے حال سے مطلع فرما دے۔ پھر وہ جوش جہاد میں بھرے ہوئے ٹیلے سے اترے اور کفار سے دست بدست لڑتے ہوئے اپنے 6 ساتھیوں کے ساتھ شہید ہو گئے۔ چونکہ حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں کسی کافر کی پناہ میں آنا گوارا نہیں کر سکتا، یہ کہہ کر خدا سے دعا مانگی کہ یا اللہ تو اپنے رسول کو ہمارے حال سے مطلع فرما دے۔ پھر وہ جوش جہاد میں بھرے ہوئے ٹیلے سے اترے اور کفار سے دست بدست لڑتے ہوئے اپنے 6 ساتھیوں کے ساتھ شہید ہو گئے۔ چونکہ حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ بدر کے دن بڑے بڑے کفار قریش کو قتل کیا تھا، اس لیے جب کفار مکہ کو حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا پتہ چلا تو کفار مکہ نے چند آدمیوں کو مقام رجی میں بھیجا تاکہ ان کے بدن کا کوئی حصہ کاٹ کر لائیں جس سے شناخت ہو جائے کہ واقعی حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قتل ہو گئے ہیں۔ لیکن جب کفار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لاش کی تلاش میں اس مقام پر پہنچے تو اس شہید کی یہ کرامت دیکھی کہ لاکھوں کی تعداد میں شہد کی مکھیوں نے ان کی لاش کے پاس اس طرح گھیرا ڈال رکھا ہے جس سے وہاں تک پہنچنا ہی ناممکن ہے، اس لیے کفار مکہ ناکام واپس چلے گئے۔ باحوالہ زرقانی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 73 و بخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 569۔ باقی 3 اشخاص حضرت خبیب و حضرت زید بن وشنا و حضرت عبداللہ بن طارق رضی اللہ تعالیٰ عنہم کفار کی پناہ پر اعتماد کر کے نیچے اترے تو کفار نے بدعہدی کی اور اپنے کمان کی تانتوں سے ان لوگوں کو باندھنا شروع کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت عبداللہ بن طارق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ تم لوگوں کی پہلی بدعہدی ہے اور میرے لیے اپنے ساتھیوں کی طرح شہید ہو جانا بہتر ہے۔ چنانچہ وہ ان کافروں سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ باحوالہ بخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 568 و زرقانی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 67۔ لیکن حضرت خبیب اور حضرت زید بن وسنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافروں نے باندھ دیا تھا، اس لیے دونوں مجبور ہو گئے تھے۔ ان دونوں کو کفار نے مکہ میں لے جا کر بیچ ڈالا۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ احد میں حارث بن عامر کو قتل کیا تھا، اس لیے ان کے لڑکوں نے ان کو خرید لیا تاکہ ان کو قتل کر کے باپ کے خون کا بدلہ لیا جا سکے، اور حضرت زید بن وسنا کو امیہ کے بیٹے صفوان نے قتل کرنے کا ارادہ سے خریدا۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافروں نے چند دن قید میں رکھا، پھر حدود و حرم کے باہر لے جا کر سولی پر چڑھا کر قتل کر دیا۔ حضرت خبیب نے قاتلوں سے 2 رکعت نماز پڑھنے کی اجازت طلب کی، قاتلوں نے اجازت دے دی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت مقصدی طور پر 2 رکعت نماز ادا فرمائی اور فرمایا کہ گروہ کفار، میرا دل تو یہی چاہتا ہے کہ دیر تک نماز پڑھتا رہوں کیونکہ یہ میری زندگی کی آخری نماز تھی، مگر مجھ کو یہ خیال آ گیا کہ کہیں تم لوگ یہ نہ سمجھ لو کہ میں موت سے ڈرتا ہوں۔ کفار نے آپ کو سولی پر چڑھا دیا۔ اس وقت آپ نے یہ اشعار پڑھے: ترجمہ: جب میں مسلمان ہو کر قتل کیا جا رہا ہوں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں کس پہلو پر قتل کیا جاؤں گا، یہ سب کچھ اللہ کے لیے، اگر وہ چاہے گا تو میرے کٹے پٹے جسم کے ٹکڑوں پر برکت نازل فرمائے گا۔ حارث بن عامر کے لڑکے ابو سروہ نے آپ کو قتل کیا، مگر خدا کی شان کہ ابو سروہ اور ان کے دونوں بھائی عقبہ اور حجیر پھر بعد میں مشرف با اسلام ہو کر صحابیت کے شرف و اعزاز سے سرفراز ہو گئے۔ باحوالہ بخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 569 و زرقانی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 64 تا 78۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ انشاءاللہ میری آنے والی ویڈیو میں آپ جانیں گے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر کے بارے میں۔ میرے ساتھ اسی طرح بنے رہیں، میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں،
سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔